بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ربیع الاول کا چاند یعنی نظر آنے کو ہے، یعنی بروز ہفتہ، اور 30 اگست کو پہلے ربیع الاول کا دن ہوگا، اور محکمہ موسمیات کے مطابق مونسون کا سلسلہ جاری و ساری ہے، جو کہ دیگر علاقوں کی نما بہت سے علاقوں میں ایسے بادل بھی بنے جو کہ بارش برسنے کا سبب بنے، اور کچھ جگہوں پر موسم خشک رہا۔ کراچی، ملتان، سہیوال، پاک پتن وہاڑی کے علاقوں میں شدید بارشوں کے آنے کے امکان ہیں۔ ان علاقوں میں مونسون کا سلسلہ اور کی نسبت زیادہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو دوسرے ممالک یعنی خیبر پختونخوا، سوات اور کشمیر کے علاقوں میں شدید بارشیں ہونے کے امکانات لگ رہے ہیں۔ پنجاب کے دیہی علاقوں میں موسم صاف اور کچھ علاقوں میں شدید بارشیں ریکارڈ ہونے کے امکانات زیادہ ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہو تھل پنجاب رپورٹ، میں ہوں آپ کا اپنا ہوسٹ محمد۔